अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ एक्वेरियंस के 5th ऑफ मार्च टू टिल 11th ऑफ मार्च ये वीक है। इसमें कुछ तब्दीलियां हैं और बड़ी ही खुशगवार तब्दीलियां हैं। किस सेक्टर पे लाइफ के क्या असर होगा और किस तरह की प्रिडिक्शंस आपके लिए हैं, इसके बारे में बात करते हैं। आपसे ये ज़रूर कहूँगा कि मौसम की तब्दीली के बायस कुछ तबीयत में नासाजी है, तो बात करने में अगर कुछ खलल महसूस करें तो पहले से ही माजरत खा हूँ आपसे। करियर से आगाज़ करते हैं। अगर बात का तो करियर में तो बेहतरी आना शुरू हो चुकी थी पिछले ही हफ्तों से। जो लोग स्टार्स फोरकास्ट को फॉलो करते हैं उनको मालूम है और वो महसूस कर रहे होंगे कि मामला तो पहले जैसे नहीं रहे, बल्कि बेहतरी की तरफ गामजन हैं। बहुत लोगों के बेहतर हो गए होंगे इंशाल्लाह, बहुत लोगों के भी प्रोसेस में होंगे। और अगर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि जो अभी भी महसूस कर रहे हैं कि बहुत सी हर्डल्स हैं, बहुत से मामलात में अभी ठीक नहीं हो रहे या ठीक होने की तरफ नहीं जा रहे, तो उनके लिए खुशखबरी है। इस वीक के इख्तिताम से एक प्लैनेट अपनी जगह तब्दील करेगा, वो मज़ीद बूस्ट देगा आपके करियर में। और जो न्यू मून है वो बेहतरीन न्यू मून होगा। ज़ाहिर है न्यू मून हर ही महीने एक नया चांद होता है, लेकिन इस चांद की खासियत ये है कि ये रमज़ानुल मुबारक का चांद होगा। एक्वेरियंस आप जानते हैं, बीइंग अ मुस्लिम नॉलेज है सभी को कि कितनी रहमतों वाला बरकतों वाला महीना है ये, और कितना ज़बरदस्त इम्पैक्ट इसके आते हैं। और इसमें ना कि सिर्फ दुनियावी कामयाबियाँ बल्कि दीनी कामयाबियाँ, अपनी आखिरत के लिए भी जो लोग कोशिश करते हैं कामयाबियाँ समेट सकते हैं। माजरा चाहूँगा तो ये एक बड़ा ही ज़बरदस्त मौका मिलता हुआ नज़र आता है आपको। ये जो रमज़ानुल मुबारक वाला मौका है तो तमाम ही लोगों को के लिए ज़ाहिर है, तमाम ही मुसलमानों के लिए बड़ा बेहतरीन साबित होगा इंशाल्लाह। हर ही दफ़ा होता है, तो इसमें आप कामयाबियाँ समेट सकते हैं। अपनी दुनियावी भी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए अपने रब से, अल्लाह ताला से जितना हो सके मांगे। जो गुनाह कर चुके, जो गलतियां कर चुके उनके लिए ज़ाहिर है कि माज़रत करें, रहमतें समेटें, बरकतें समेटें अल्लाह ताला की। और दुनियावी तौर पे कामयाबियों के लिए दूसरी तरफ जो प्लैनेट एक और अपनी पोजीशन बदल रहा है, उसमें वो बूस्ट दे रहा है, एक स्मूथनेस आएगी। अगर आप जॉब करते हैं, कोई मसाइल का शिकार थे तो देखेंगे कि उसमें मसाइल का शिकार ख़त्म होगा और स्मूथनेस आएगी, एप्रिसिएशंस मिलेंगी, इंक्रीमेंट मिल सकते हैं, प्रमोशंस हो सकते हैं, नए मौके मिल सकते हैं नए काम के, यानी किसी बेहतर जगह से ऑफ़र आ सकती है, या अगर आप ट्राई कर रहे थे तो आपको कॉल आ सकती है। इख्तियारात में आपकी इजाफा होता हुआ नज़र आता है, रिस्पेक्ट में भी आपकी इजाफा होता हुआ नज़र आता है, यानी अप्रिसिएशंस भी मिल रही हैं, रिस्पेक्ट भी मिल रही है और अथॉरिटीज़ भी मिल रही हैं। वो हर किसी के लेवल पे ही ज़ाहिर है जिसके जैसे इख्तियारात मिल सकते हैं। बहरहाल इख्तियारात में भी इजाफा होता हुआ नज़र आता है इंशाअल्लाह। तो ये बड़े मामलात बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो चुके हैं एक्वेरियंस। तो अभी उन लोगों की बात करते हैं जो अभी स्ट्रगलिंग फेज़ में हैं या करियर का आगाज़ कर रहे हैं, तो उनके लिए जॉब का हसूल इस टाइम पे अब कोई बड़ा मसला नहीं रहना चाहिए। यानी अगर वो कोशिश करता है या कोशिश कर रहा है तो मेरे ख्याल से इस टाइम पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको मौके ना मिल रहे हों। ये ज़रूर हो सकता है कि उसकी कोशिश में कोई कमी हो, लेकिन कहीं ना कहीं से अपॉर्चुनिटीज़ मिलती होंगी, कुछ ना कुछ ज़रूर मौके मिलते होंगे। तो अगर वो ट्राई करेगा, उसको अपने ग्रैब करेगा, उसको कामयाब उसमें होने के लिए कोशिश करेगा, तो इंशाल्लाह वो बआसानी इस वक्त में अपने रोज़गार का इंतज़ाम कर पाएगा अल्लाह ताला के हुक्म से। जॉब में तब्दीली करने के लिए भी वक्त बेहतर है अल्हम्दुलिल्लाह।
اور ایک سے زائد کام کرنے کے لیے بھی وقت موزوں ہے. یعنی اگر کوئی جاب کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کوئی آن لائن کام کر لیں یا کسی کے ساتھ مل کر کوئی ایسا وینچر کر لیں, انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. یہ تمام ہی چیزیں جو ہیں وہ بہتر رہتی ہوئی نظر آتی ہیں. یعنی کریئر کو تو اس ٹائم پہ بہتری کی طرف جانا شروع ہو گیا. اپنے کریئر کو فلرش کر سکتے ہیں, ایسا سیٹل کر سکتے ہیں کہ لانگ ٹرم چلے. جو اس طرح کے معاملات رہتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ. اچانک سے فائدے ہوتے نظر آتے ہیں, مادی فائدے بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ تمام ہی معاملات ماشاءاللہ بہتر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں. ریلیشنز کی بات کریں تو فیملی ویلفیئر کے لیے بہترین وقت ہے. جو لوگ بھی اس قابل ہیں کہ اپنی فیملی کے کمفرٹ کے لیے کچھ کر سکیں, ان کی آسانیوں کے لیے, ان کی آسائشوں کے لیے, تو ضرور کیجیے گا. آسانی رہے گی, بہتر رہے گا, ریزلٹس بہتر رہیں گے, اور ظاہر ہے کہ دوسروں کے لیے آسانی کریں گے. دوسرے تو نہیں, خیر فیملی تو اپنی ہی ہوتی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ادروائز بھی ادر دین فیملی جو لوگ ہیں ان کی اگر مدد کریں گے تو ان کے کمفرٹ کے لیے, ان کے روزگار کے لیے, کسی کی بھی جو لوگ اس جو یعنی صاحب استطاعت ہیں ان کے لیے یہ بات کر رہا ہوں. رمضان کا بھی کیونکہ مبارک مہینے کا آغاز ہو جائے گا, تو اس میں بہت لوگ کرتے ہیں یہ کہ صدقات کرتے ہیں, خیرات کرتے ہیں, دوسروں کی امداد کرتے ہیں. کرنی چاہیے, بہت بہترین بات ہے. لیکن ایک اور مشورہ دوں گا, کچھ ایسا عمل کریں کہ کسی کا اگر کوئی ایسا شخص آپ کو نظر آتا ہے کہ جو بے روزگار ہے, اس کے روزگار کا انتظام نہیں ہے اس کے پاس, تو اس کی کچھ ایسی مدد کریں کہ اس کے روزگار کا انتظام ہو جائے. اس کے لیے کچھ جاب کا انتظام کر دیں, یا اس کے لیے کسی ایسے کام کا انتظام کر دیں کہ اس کا ایک سرکل مینٹین ہو جائے, وہ ایسا ایسا گرو کر کے کامیابیوں کی طرف جانا شروع ہو جائے, اور ظاہر اپنی فیملی کو پراپرلی سپورٹ کر دیں. دیکھیں ہم لوگوں میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ رمضان ہے یا ادروائز بھی کسی کی مدد کر سکتے ہیں تو چلیں اس کو کچھ رقم دے دی. یہ بھی بہت اچھی بات ہے, اس کا کچھ وقت گزر جاتا ہے. لیکن دیکھیں اگر آپ اس قابل ہیں, یعنی استطاعت رکھتے ہیں, تو اگر آپ بجائے کہ اس کو کچھ رقم دیتے ہیں جو کہ کچھ دیر میں ختم ہو جائے گی, تو اس کے لیے کچھ ایسا انتظام کرتے ہیں کہ اس کا ایک روزگار کا سلسلہ بن جائے, تو وہ سب سے بہترین عمل ہے. تو اس کی کوشش کیجیے گا. یہ ایک مشورہ دے رہا ہوں آپ کو, ایکسپیرینس, یہ بہتر عمل ہوگا انشاءاللہ. تو ریلیشنز میں بھی ماشاءاللہ بہتری نظر آتی ہے, ازدواجی زندگی میں بھی بہتری رہتی نظر آتی ہے. اسپاؤس کے ساتھ اگر کوئی مسائل کا شکار تھے کچھ لوگ, اپنی وائف کے ساتھ, اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, تو وہ معاملات بھی بہتری کی طرف جاتے نظر آتے ہیں. لو لائف بھی بہترین رہتی ہوئی نظر آتی ہے. پلانٹ آف لو بڑے ہی اچھے امپیکٹ ڈال رہا ہے. موڈ بھی آپ کا خوشگوار ہو جائے گا اس نیو مون کے ساتھ ہی. روحانیت میں بھی اضافہ ہوگا, روحانیت کی طرف جانا چاہیے بھی. موقع بھی بہت زبردست ہے اس ٹائم پہ اپنے رب کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کے ساتھ لو لگانے کا اور بھرپور دعائیں کرنے کا. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. آپ کے لیے دعا گو ہوں اور آپ کی دعاؤں کا طلبگار بھی ہوں. جس وقت دعائیں کر رہے ہوں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی آسانی والے معاملات فرمائے انشاءاللہ. بات کرتے ہیں آپ کے ہیلتھ ایریا کی, تو صحت میں بھی ماشاءاللہ ایکسپیرینس بہتری رہتی نظر آتی ہے. اگر کہیں پہ کچھ کوئی بھی شخص جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ یا فزیکل ہیلتھ میں کسی عارضے میں مبتلا تھا یا ہے, تو اپنی میڈیکیشن ظاہر ہے لیتا رہے, احتیاط جاری رکھیں. لیکن اگر ریکوریز اس طرح سے نہیں ہو رہی تھی تو اب محسوس کریں گے انشاءاللہ آپ کے بہتری کی طرف جانا شروع ہو گئے, ریکوریز کی طرف آپ جانا شروع ہو گئے. تو وقت بہت بہترین ہے ماشاءاللہ. کوشش بڑھا کر آپ ضرور کامیابیاں سمیٹ سکتے ہیں. ایکویرینس تو اتنی ساری خوشخبریوں کے بعد یہ تو ضرور کہوں گا کہ چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. کامنٹس میں اپنی رائے کا, اپنی محبتوں کا اظہار بھی ضرور کیا کریں, اور دوسروں کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر بھی کیا کریں. اب آپ سے چاہوں گا اجازت اگلے ہفتے تک. اللہ حافظ ناصر.